سات ذی الحج شہادت ہے سرکار باقر العلوم کی. اس کے بعد اگلا دن آٹھ ذی الحج تاریخی اعتبار سے اہمیت کا حامل, کہ اس دن کریم کربلا نے مکہ سے اپنے سفر کا آغاز کیا. مجھے دونوں ہی موضوعات پہ ممبر کے مصلے سے مودت کی نماز ادا کرنی ہے. سب سے پہلے میں کریم کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہوں, جس کے لیے مورخ نے لکھا کہ حاجی آ رہے تھے اور حسین کعبہ سے جا رہے تھے. تاریخ کے مورخ نے ہماری نسلوں تک جو ہسٹری جو تاریخ پہنچائی وہ واقعات کی حد تک صحیح ہے, عقیدے کی حد تک صحیح ہے. واقعات ٹھیک ہیں, عقیدہ ٹھیک ہے. مادر علمی ہے, سرگودا علمی شہر ہے, میری زندگی کی پہلی حاضری تو ہے نہیں, ہر چہرے کی زیارت میں پہلے بھی کر چکا ہوں, سلام پھر ہو رہا ہے. مورخ نے لکھا کہ امام حسین علیہ السلام نے اس سال حج نہیں پڑھا اور حسین حج سے چلے گئے. مجھے مورخ کے واقعے سے اختلاف نہیں, مجھے مورخ کے جملے سے اختلاف ہے. مورخ کا جملہ پھر پڑھوں گا اور پھر جو بندہ ذہنی طور پر بیدار ہو رہا ہے اسے مزید بیدار کروں گا. مورخ نے لکھا کہ اس سال حسین نے حج نہیں پڑھا اور حسین حج سے چلے گئے. مورخ کو جملہ یہ لکھنا چاہیے تھا کہ اس سال حاجیوں کا حج نہیں ہوا. بول سکے بتائیے جو مزاج ہے سب لوگوں کا, جیسے یہاں عقیدہ پڑھا جائے, جو مزاج ہے تمہارے شہر میں. لال خادی بادشاہ حسین صاحب کو سلامت رکھے. شہزاد کے اپنین جو حاضر جوانوں کے اٹھ کے تائید میں پہلے ہی رکعت میں جتنے نمازی عشق کی نماز میں شامل ہو گئے ہیں, ان سارے نمازیوں کو ملک صاحب میں ممبر کے مصلے سے سلام کر رہا ہوں. مورخ کو لکھنا چاہیے تھا کہ اس سال حاجیوں کا حج نہیں ہوا, اس سال حاجیوں کا حج نہیں ہوا. کوئی نہ سمجھے کہ میں شاید بھرے مجمع میں کھڑا ہوں, اس وقت مجمع میں مجھے ٹوکنا اخلاق کے خلاف ہوگا, میں اسے چھٹی دیتا ہوں, میں ممبر چھوڑوں, میں گاڑی تک تمہارا انتظار کروں گا, گاڑی تک میرے پاس آئے, اپنی مرضی کی جگہ بتاؤ, مرضی کا مدد بتاؤ, تیری دی ہوئی جگہ پہ آؤں گا, تیرے دیے ہوئے وقت پہ آؤں گا, اپنی مرضی کے مولوی سے مجھے قرآن کے حاشیے میں لکھوا کے دے کہ جن حاجیوں نے حسین کو چھوڑ کے حج پڑھا کیا ان کا حج ہو گیا تھا, سجدے ہو گئے تھے. تیری مرضی کا مولوی بھی اس پوزیشن میں ہے کہ وہ قرآن کے حاشیے میں لکھے گا کہ ان حاجیوں کا حج نہیں ہوا, ان نمازیوں کی نماز نہیں ہوئی. پھر اسی مولوی کے سر پہ قرآن رکھ کے پوچھنا کہ حج کیوں نہیں ہوا تھا, جبکہ بیت اللہ بھی تھا, آب زمزم بھی ہے, صفا بھی ہے, مروہ بھی ہے, حاجیوں کے بدن پہ احرام بھی ہے, سفار میں لبیک اللہم لبیک بھی ہے, لا الہ الا اللہ بھی ہے, محمد رسول اللہ بھی ہے, تو پھر حج کیوں نہیں ہے؟ وہ کہے گا اس لیے نہیں ہے کہ اس حج میں حسین نہیں ہے, اس حج میں